مبارک ہو سید سجاد آئے ہیں. ایسا رتبہ دیا مرحبا مرحبا ایسا عابد کے بابو. An Ayurveda doctor and an actor from Mumbai distributes free tiffin to nearly 320 aged people who have been abandoned by their children. आज से 15 साल पहले मेरी क्लिनिक में एक बुजुर्ग आया, आके मेरे टेबल पे बैठे और बहुत रोए. तो मैंने अंकल को पूछा, अंकल क्या तकलीफ है, आप बताइए मुझे. तो उसने मुझे बताया कि मेरे 3 बेटे हैं, ना तो हमको खाना देते हैं और ना ही हमारा ध्यान रखते हैं. तो ये भारत देश में अपने माँ बापों की ये पोजीशन देख के मुझे बहुत दुख हुआ. तो मैंने अंकल को बोला कि अंकल आप टेंशन मत लीजिए, कल से मेरे घर से टिफिन आएगा. But soon Dr. Uday realized that the problem was much bigger and deeper than he ever imagined. मुंबई जैसे महानगर में जगह का प्रॉब्लम समझ में आता है, जनरेशन गैप समझ में आता है, पैसों का प्रॉब्लम समझ में आता है, लेकिन एक बेटा अपने माँ बाप को खाना नहीं दे, वो बात आज से मुझे 15 साल पहले भी समझ में नहीं आ रही थी और मुझे आज भी समझ में नहीं आ रही है. He put up posters and banners asking those abandoned by their children to come to him. तो पहले ही वीक में मेरे पास कुछ 11 नाम आए और इस 15 साल की जर्नी में आज करीबन 325 माँ बाप का एक मैं लोटा बेटा हूँ और मुझे गर्व है कि मैं इन 325 लोगों को घर तक खाना पहुँचाता हूँ. As the number grew, Dr. Uday started a trust with a bigger kitchen to ensure that the tiffin is reached to everyone every day without fail. And to supplement his earning, he started to work in movies and serials to fund this project. डॉक्टर तो हूँ ही मैं, साथ साथ में मैं एक्टर भी हूँ. तो मैंने कई सारी हिंदी गुजराती सीरियलों में काम किया है, कई फिल्मों में काम किया है. हिंदी सीरियलों में मेरे पास तारक मेहता का उल्टा चश्मा, पवित्र बंधन, CID, यम है हम जैसी कई मातबर सीरियल मैंने की है. और उनमें से जो आमदनी होती है मेरे पास, वो मैं ये टिफिन सेवा में अर्पण करता हूँ. Dr. Uday's commitment to this cause is much deeper than simply providing a tiffin. He looks after the emotional and mental well-being of his parents as well. He takes them all to a family picnic along with his actual family. तो हम लोग उसको हर 3 महीने में कहीं मुंबई के आजू बाजू की जगह में घूमने लेके जाते हैं. हर एक फेस्टिवल जो है वो हम साथ मिलके मनाते हैं, साथ में धमाल करते हैं, साथ में मस्ती करते हैं. लेकिन कहीं ना कहीं उन लोगों के हृदय में एक रंज है कि मेरे अपने मेरे साथ में नहीं है. शायद मैं वो कमी नहीं पूरी कर सकता, लेकिन मेरी हर सोच पूरे दिन यही रहती है कि मैं इन लोगों को कैसे खुश रख सकूं. If you find the story of Dr. Uday inspiring, do share it with your family and friends. For more such inspiring stories, keep watching The Better India. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. आज हम आपकी खिदमत में एक ऐसी बात पेश करने जा रहे हैं जिसे सुनने के बाद यकीनन हमें बड़ा फ़ायदा होगा. अक्सर हम ही में से बहुत से लोगों की ये शिकायत रहती है कि हमारी दुआ कबूल नहीं होती. तो आइए हम आपको एक नुस्खा बताते हैं. इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, वो दुआ जो बहुत जल्दी कबूल होती है वो किसी भाई की गैर मौजूदगी में उसके लिए दुआ करना. यानी हम अगर दूसरों के लिए दुआ करें तो वो दुआ बहुत जल्दी कबूल होती है. अब सवाल ये पैदा हो रहा है कि इसमें हमारा क्या फ़ायदा होगा. हम दूसरों के लिए दुआ करते हैं, चलिए सवाब तो मिलेगा, और भी कुछ. जी हाँ, हदीस का अगला जुमला सुनिए बहुत तवज्जो से. इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, क्या
وہ دعا جو بہت جلدی قبول ہوتی ہے کسی بھائی کا اپنے بھائی کے لیے اس کی غیر موجودگی میں دعا کرنا. پھر فرماتے ہیں جب وہ دعا کرتا ہے تو ایک فرشتہ مامور ہوتا ہے جو آمین کہتا ہے اور کہتا ہے تیرے لیے بھی اسی کی مانند ہے. یعنی ہم جو دوسروں کے لیے دعا مانگتے ہیں فرشتہ آمین کہتا ہے اور کہتا ہے اے اللہ وہی اس کے لیے بھی جو اس نے اپنے دوسرے بھائی کے لیے مانگا ہے. تو اگر ہم چاہتے ہیں ہمارے پاس فلاں چیز ہو جائے, ہمیں یہ مل جائے, ہم اس کامیابی تک پہنچ جائیں, تو ہمیں چاہیے کہ بس اپنے لیے دعا نہ مانگیں, دوسروں کے لیے دعا مانگیں. اس لیے کہ کوئی اور آمین نہیں کہے گا, معصوم ملک فرشتہ جب وہ آمین کہے گا تو اس کے حق میں بھی دعا قبول ہوگی جس کی غیر موجودگی میں آپ اس کے لیے دعا کر رہے ہیں. اور وہی چیز اللہ کا یہ رحم و کرم تو دیکھیے, اور وہی چیز اللہ آپ کو بھی عنایت کرے گا, اس لیے کہ فرشتہ کہتا ہے تیرے لیے بھی اسی کی مانند. سبحان اللہ. تو ہمیں چاہیے کہ ہم فقط اپنے لیے نہیں بلکہ دوسروں کے لیے بہت زیادہ دعا مانگیں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ. امام علی علیہ السلام نے فرمایا ان لوگوں میں نہ ہو جانا جو عمل کے بغیر آخرت کی امید رکھتے ہیں. طویل امیدوں کی بنا پر توبہ کو ٹال دیتے ہیں. دنیا میں باتیں زاہدوں جیسی کرتے ہیں اور کام راغبوں جیسا انجام دیتے ہیں. کچھ مل جاتا ہے تو سیر نہیں ہوتے اور نہیں ملتا تو قناعت نہیں کرتے. جو دے دیا گیا ہے اس کا شکریہ سے عاجز ہیں لیکن مستقبل میں زیادہ کے طلبگار. لوگوں کو منع کرتے ہیں لیکن خود نہیں رکتے اور ان چیزوں کا حکم دیتے ہیں جو خود نہیں کرتے. نیک کرداروں سے محبت کرتے ہیں لیکن ان کا جیسا عمل نہیں کرتے اور گناہگاروں سے بیزار رہتے ہیں لیکن خود بھی انہی میں سے ہوتے ہیں. گناہوں کی کثرت کی بنا پر موت کو ناپسند کرتے ہیں اور پھر ایسے ہی اعمال بھی قائم کرتے رہتے ہیں جن سے موت ناگوار ہو جاتی ہے. بیمار ہوتے ہیں تو گناہوں پہ پشیمان ہو جاتے ہیں اور صحت مند ہوتے ہیں تو پھر وہی لہو و لعب میں مبتلا ہو جاتے ہیں. بیماریوں سے نجات مل جاتی ہے تو اکڑنے لگتے ہیں اور جب مصیبت میں پڑ جاتے ہیں تو مایوس ہو جاتے ہیں. کوئی مصیبت نازل ہو جاتی ہے تو مضطر لوگوں کی طرح دعا کرتے ہیں اور سہولت و آسانی فراہم ہو جاتی ہے تو فریب خوردہ ہو کر منہ پھیر لیتے ہیں. ان کا نفس انہیں خیالی باتوں پہ آمادہ کر لیتا ہے لیکن وہ یقینی باتوں میں اس پر قابو نہیں پا سکتے. دوسروں کے بارے میں اپنے سے چھوٹے گناہ سے بھی خوف زدہ رہتے ہیں اور اپنے لیے اعمال سے زیادہ جزا کی امید رکھتے ہیں. مالدار ہو جاتے ہیں تو مغرور مبتلا فتنہ ہو جاتے ہیں اور غربت زدہ ہو جاتے ہیں تو مایوس اور سست ہو جاتے ہیں. عمل میں کوتاہی کرتے ہیں اور سوال میں مبالغہ. خواہش نفس سامنے آ جاتی ہے تو گناہ فوراً کر لیتے ہیں اور توبہ کو ٹال دیتے ہیں. کوئی مصیبت لاحق ہو جاتی ہے تو اسلامی جماعت سے الگ ہو جاتے ہیں. عبرت ناک واقعات بیان کرتے ہیں لیکن خود عبرت حاصل نہیں کرتے. نصیحت میں مبالغہ سے کام لیتے ہیں لیکن خود نصیحت نہیں حاصل کرتے. قول میں ہمیشہ اونچے رہتے ہیں اور عمل میں ہمیشہ کمزور. فنا ہونے والی چیزوں میں مقابلہ کرتے ہیں اور باقی رہ جانے والی چیزوں میں ہمیشہ سستی سے کام لیتے ہیں.
जो हकीकी फायदा है उसको नुकसान समझते हैं और जो हकीकी नुकसान है उसको फायदा तस्वुर करते हैं।